جی آپ نے یہ پورا جو جھل بنایا ہے اس میں یہ کیا کر کیا رہا ہے؟ ہمارا جو ڈیسک ہے وہ بیسکلی انٹرنیشنل ریلیشنز کا ہے, جس میں جتنے بھی ہمارے ایم این ایز ہیں ان کی بایو, ان کی پروفائلز ہم بنا رہے ہیں, جی ان کے کانٹیکٹ ڈیٹیلس. السلام علیکم, سروس برانچ والا اور بجٹ والا ہو گیا, بجٹ والا ہو گیا اور سروس برانچ والا بھی ہو گیا. فائنل نہیں ہوا, پہلے 72 تھا نا, اب نمبر بدل گیا. فوٹو سیکشن آپ کا, آپ کام کر رہے ہو نا؟